مغل سلطنت کے آخری بادشاہ ابو ظفر سراج الدین محمد بہادر شاہ ظفر کے 1858 میں پانچ زال زینت محل بین گھر بھاتن سمیت ان وقت دہلی کا برما کے گادی والے شہر رنگون جلاوطن کیا ہو جدہ ہندوستان سے برطانیہ تقریباً قابض تھی چکو ہو مغل سلطنت کمزور تھی چکی ہوئی جلاوطنی والی زندگی جا پنج سال گھرنے کا پوئے مغل سلطنت جو ہی آخری چشم چراغ 7 نومبر 1862 سے وطن کی سکہ ساہ میں سانڈے دہلی کا دور رنگون میں وفات کرے ہو بہادر شاہ ظفر کی درگاہ رنگون کی مشہور پگوڈا شویدا گون کے بھرساں موجود ہے جتے نہ صرف مسلمان عقیدت مند پر بین مذہبوں سے تعلق رکھندڑ سیاح پن حاضری بھرن تھا نہ صرف اترو پر برما جا مانو ظفر کے صوفی سمجھن تھا یعنی کہ رنگون کا مسلمان تو بادشاہ ظفر کو وہ صوفی مانتے ہیں صوفی مان کر کے یہاں صبح سے شام تک فاتحہ خانے کے لیے آتے ہیں اور اپنا منتیں نظریں پیش کرتے ہیں بادشاہ سے اور بہت سے لوگ اپنا من مراد پورا ہو جاتے ہیں حیرت کی گال یہ ہے تو درگاہ تے پہنچنے کو پہ بہادر شاہ ظفر جو بہ قبروں نظر اچن تھیں ان جو سبب یہ ہے تو ظفر کی وفات کے بن مہینوں کو پہ برطانیہ سرکار قبر کی جائے غلط بدھائی ہوئی اتنے قبر ٹھائی ہوئی پر بعد میں درگاہ کی عمارت کی تعمیر والے کم میں دوران 1991 میں اصلی قبر ملی جن کے بعد میں پکو کر ٹھایا ہوا یہ ونیش کارمن نے یہاں جگہ غلط بتایا تھا کہ یہاں دفن کیا تو 100 سال پہلے سے جب بادشاہ کے وفات کے 2 مہینے بعد یہ مقبرہ تیار کیا گیا یعنی کہ بادشاہ کے نشان بنایا گیا تھا اور جب ہال بنانے کے لیے فاؤنڈیشن کھدا گیا تو اصل ان کے مقبرہ دکھائی دیا تھا جہاں نیچے پر بہادر شاہ ظفر کی مزار کے بھرساں سندس زال زینت محل پوٹری رونق زمانی بیگم کی قبر موجود ہے درگاہ کے احاطے میں بہادر شاہ ظفر جو تصویروں شاعری بھتن تے نقش تھل ہے جن میں پیلا درد سمائل ہے بہادر شاہ ظفر کے شاعری جو شوق پنجے ڈاڈے پارا ورثے میں ملیو ظفر جو کلام کلیات ظفر موجود ہے کافی کلام ضائع پن تھی چکو ہے بہادر شاہ ظفر کی درگاہ تے فاتحہ خوانی پن کئی ونی تھی مغل سلطنت کے آخری بادشاہ کے ثواب بخشو ونے تو صلی علی سیدنا محمد النبی امی و ازواج امہات المؤمنین و ذریاته و آل بیته کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید سیدنا محمد و آل علی و اصحابہ اجمعین بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین صلی اللہ بہادر شاہ ظفر جو ہر سال عرس ملایا ونے تو جن میں بھارت پاکستان برما کا سوائے کترن ہی بین ملکن کا زائرین شرکت کن تھا نہ صرف اترو پر ظفر کی درگاہ تے پاکستان کے صدر جنرل پرویز مشرف بھارت کے صدر عبدالکلام کا سوائے بیا بھی کترا اگوان حاضری بھرے چکا ہے تو پتہ ہے کہ مشرف صاحب آئے ہیں اور عبدالکلام صاحب آئے ہیں شکھاول جی سیکنڈ پریسیڈنٹ ہے جائے راجیش گھنی صاحب آئے ہیں بنگلہ دیش کا خالہ تازیہ اور ضیاء الحق ضیاء الرحمان 1526 میں جدید مغل سلطنت کے پہرے بادشاہ ظہیر الدین محمد بابر صرف 13 سالن کی عمر میں مغل سلطنت جو بنیاد رکھو تقریباً 22 بادشاہ تخت سے ویٹھا مغل بادشاہن جی ہندوستان تے تقریباً 3.25 صدیوں راج قائم رہن کا پوئے 1857 دھارے مغل سلطنت بہادر شاہ ظفر کی وفات سے گد ختم تھی ہوئی ایاز گل سومرو KTN بہادر شاہ ظفر کی درگاہ رنگون برما